پنجاب، سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی ثقافت کی بھرپور عکاسی، خوبصورت دھنوں اور موسیقی پر لوک فنکاروں کی پرفارمنس۔ دبئی اسٹیڈیم رنگا رنگ روشنیوں میں نہا گیا۔ پاکستان سپر لیگ کے دوسرے ایڈیشن کے افتتاحی تقریب نے شائقین اور حاضرین کے دل موہ لیے۔ پہلے مقابلے میں دفاعی چیمپئن اسلام آباد یونائیٹڈ اور پشاور زلمی مد مقابل۔ پی سی بی کے چیئرمین شہریار خان نے پی ایس ایل کا فائنل لاہور کروانے کا اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں کہ ایونٹ پہلے سے زیادہ کامیاب ہوگا اور کانٹے دار مقابلے دیکھنے کو ملیں گے۔ وزیراعظم نواز شریف صرف پیتے نہیں بلکہ ترقی کے راستے میں رکاوٹوں کے تانے بانے کاٹ رہے ہیں۔ وزیر مملکت ڈاکٹر طارق فضل چودھری کی اسلام آباد میں نیوز کانفرنس۔ دانیال عزیز نے عمران خان پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف کے چیئرمین جلد بھاگنے والے ہیں۔ وزیراعظم نواز شریف نے اسلام آباد میں سرسبز پاکستان مہم کا آغاز کر دیا۔ ہر برس 9 فروری کو گرین پاکستان ڈے منایا جائے گا۔ بھارت کے میزائل تجربات خطے میں طاقت کا توازن بگاڑ رہے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کو تنہا کرنے کی ہر بھارتی کوشش ناکام ہوئی ہے۔ لاہور کے گلو بٹ کو رہائی کا پروانہ مل گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کا دہشت گردی کی دفعات بھی ختم کرنے کا حکم۔ فواد بحریہ کی کثیر القومی مشقیں امن 2017 کل سے شروع ہو رہی ہیں۔ روس اور امریکہ سمیت 34 ممالک شرکت کریں گے۔ بلٹن میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں، چاروں صوبوں کی ثقافت اور ملی نغموں کے ساتھ دبئی میں پاکستان سپر لیگ کے دوسرے آڈیشن کا باضابطہ آغاز ہو گیا ہے۔ افتتاحی تقریب کا آغاز قومی ترانے سے ہوا، جس کے بعد رنگا رنگ لائٹ شو میں بین الاقوامی شہرت یافتہ ڈرمر نے اپنے فن کا شاندار مظاہرہ کیا۔ پنجاب، سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی ثقافت کو اجاگر کرتے ہوئے لوک فنکاروں نے خوبصورت دھنوں پر پرفارم کیا، جسے بے حد سراہا گیا۔ لوک موسیقی کی دھنوں پر نہ صرف گلوکار بلکہ پورا اسٹیڈیم جھوم اٹھا۔ اس کے بعد لیگ میں شریک ٹیموں کے کھلاڑیوں اور فرنچائزرز نے دستوں کی شکل میں اسٹیڈیم میں مارچ کیا۔ میگا ایونٹ میں 5 ٹیموں کے درمیان 25 دنوں کے دوران 24 میچز کھیلے جائیں گے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پی سی بی کے چیئرمین شہریار خان نے اعلان کیا کہ پی ایس ایل ایڈیشن 2 کا فائنل لاہور میں ہی ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ایس ایل پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی میں اہم کردار ادا کرے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ کے رہنماؤں نے واضح کیا ہے کہ وزیراعظم صرف فیتے نہیں بلکہ ترقی کے راستے میں آنے والے رکاوٹوں کے تانے بانے بھی کاٹ رہے ہیں۔ اسلام آباد میں وزیر مملکت ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے رکن قومی اسمبلی دانیال عزیز کے ساتھ مشترکہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ مضبوط معیشت صرف وزیراعظم کی ہی نہیں بلکہ ملک کی بھی نیک نامی کا باعث ہے۔
ڈاکٹر طارق فضل چودری کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون پاکستان کو ایشین ٹائیگر بنانے کی منزل پر گامزن ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج کا پاکستان 2013 کے پاکستان سے کہیں بہتر ہے۔ رکن قومی اسمبلی دانیال عزیز نے عمران خان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف منفی سیاست کرنے کے بجائے خیبر پختونخوا کی حالت بہتر بنانے پر توجہ دے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اور جہانگیر ترین کے خلاف الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ میں کئی ریفرنسز دائر ہیں۔ کل تک دوسروں پر الزامات لگانے والے آج خود بھاگنے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ دانیال عزیز نے کہا کہ حکم امتناعی کون لینا چاہتا ہے، جلد قوم کو پتہ چل جائے گا۔ اور آپ کو بتائیں، وزیراعظم نواز شریف نے کہا ہے کہ معیشت تیزی سے ترقی کی جانب گامزن ہے اور 2025 تک پاکستان دنیا کی 20 بڑی معاشی طاقتوں میں شامل ہو جائے گا۔ اسلام آباد میں عالمی کمپنیوں کے چیف ایگزیکٹو سے ملاقات میں وزیراعظم کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون نے اقتدار سنبھالا تو ملک کو توانائی اور معاشی بحران کا سامنا تھا، لیکن آج صورتحال مختلف ہے۔ وزیراعظم کا کہنا تھا کہ رواں برس ملکی ترقی کی شرح 5.5% تک ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے مختلف زونز بھی قائم کر رہی ہے۔ وزیراعظم نواز شریف نے اسلام آباد میں خصوصی بچوں کے ہمراہ پودا لگا کر سرسبز پاکستان مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ اس موقع پر وزیراعظم کا کہنا تھا کہ ہر سال 9 فروری کو گرین پاکستان کا دن منایا جائے گا۔ ملکی تاریخ میں پہلی بار وفاق اور صوبوں میں بیک وقت شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ گرین پاکستان پروگرام کے تحت ملک بھر میں 25 کروڑ پودے لگائے جائیں گے۔ اس منصوبے کے تحت 3.5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، جن میں سے 50 کروڑ وفاقی دارالحکومت میں خرچ کیے جائیں گے۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے وفاقی وزیر زاہد حامد نے بتایا ہے کہ وزیراعظم کی جانب سے افتتاح کے بعد گرین پاکستان منصوبے پر کام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے زاہد حامد نے کہا کہ منصوبے کے تحت ملک بھر میں 10 کروڑ پودے لگائے جائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ گرین پاکستان منصوبے کے لیے مختص 3.7 ارب روپے کے بجٹ میں سے 50% صوبے فراہم کریں گے۔ انہوں نے بتایا کہ ملک بھر میں جنگلی حیات کے تحفظ کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ دفتر خارجہ کے ترجمان نفیس زکریہ کا کہنا ہے کہ عالمی سطح پر پاکستان کو بدنام کرنے کی ہر بھارتی کوشش ناکام ہو گئی ہے۔ اسلام آباد میں ہفتہ وار نیوز بریفنگ کے دوران نفیس زکریہ کا کہنا تھا کہ پاکستان کو تنہا کرنے کے بھارتی دعوے نے بھارت کو ہی تنہا کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ الزام تراشی کے بجائے بھارت پاکستان کی جانب سے امن اقدامات کا جواب دے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ بھارتی میزائل تجربات سے خطے میں توازن بگڑ رہا ہے۔ نفیس زکریہ کا کہنا تھا کہ بھارت کی جانب سے سرجیکل اسٹرائک کا ڈرامہ رچایا گیا، لیکن بین الاقوامی میڈیا کو بھی ایسے کوئی شواہد نہیں ملے۔ ترجمان نے بتایا کہ سمجھوتا ایکسپریس کا معاملہ کئی بار اٹھایا گیا، تاہم اب تک تحقیقات سے آگاہ نہیں کیا گیا۔ مختلف سوالات پر نفیس زکریہ نے کہا کہ پاکستان افغانستان میں قیام امن کے لیے پرعزم ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں، پاک بحریہ کی مشقوں امن 2017 میں شرکت کے لیے روس اور امریکہ سمیت 36 ممالک کے بحری جہاز کراچی پہنچ گئے ہیں۔ کل سے شروع ہونے والی مشقیں 14 فروری تک جاری رہیں گی۔ بحیرہ عرب میں کثیر القومی بحری مشق امن 2017 میں شرکت کے لیے پہلی بار 3 روسی جہاز پاکستان کی سرزمین پر لنگر انداز ہوئے۔ امریکہ کے 4، چین 3، جبکہ آسٹریلیا، برطانیہ اور ترکی سمیت دیگر ممالک کے بحری جہاز P-3C اورینٹ طیارے اسپیشل آپریشن فورسز بھی مشقوں میں حصہ لیں گی۔ چین کے بحری جہاز کے لنگر انداز ہونے کے موقع پر چینی کونسل جنرل مسٹر وانگ اور پاک بحریہ کے اعلیٰ حکام نے چینی مہمانوں کا استقبال کیا۔ کمانڈر فواد امین بیگ نے بحری مشق امن 2017 کے حوالے سے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ بحری مشق کا مقصد جرائم اور دہشت گردی کے خلاف مشترکہ صلاحیتوں کو بروئے کار لانا ہے۔ یہاں ان جہازوں کی موجودگی ہمارے ملک کی سلامتی اور ہمارے ملک کی جو ایک سیکیورٹی کی امپروونگ سچویشن ہے اور جو ہماری اکنامک سچویشن بہتر ہونے کا ایک ٹرینڈ ابھی چل پڑا ہے، یہ اس کو مزید سٹرونگ کرتا ہے۔ کثیر القومی بحری مشق کے ذریعے پاک بحریہ نہ صرف دفاعی میدان میں چیلنجز سے نبردزما ہو سکے گی بلکہ علاقائی و عالمی سطح پر بھی تعلقات میں بہتری آئے گی۔
بحری مشق امن 2017 میں روس، امریکہ، جاپان، برطانیہ اور چین جیسی بڑی عالمی طاقتوں کا پاکستان کے پانی میں موجودگی اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان نہ صرف خطے میں بلکہ اقوام عالم میں بھی خاص اہمیت رکھتا ہے۔ کیمرامین حبیب اللہ کے ساتھ کاشف منیر، اے نیوز کراچی۔ خبر شامل کریں گے یہاں کراچی سے ہی۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی میں صفائی مہم کے 7 روز بعد بھی گندگی کے ڈھیر کارکردگی کا پول کھولتے نظر آتے ہیں۔ تفصیلات بلال خان سے۔ میئر کراچی وسیم اختر کی جانب سے شہر میں صفائی مہم کا آغاز 2 ماہ قبل کیا گیا تھا، تاہم آج بھی کئی علاقوں میں کچرا اور گندگی کے ڈھیر جمع ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ صفائی مہم صرف نام اور میڈیا کوریج کے لیے ہے۔ گلیوں کے اندر جو ہے مطلب گٹر کا پانی مستقل بہ رہا ہے اور کچروں سے بھی اتنے پریشان ہیں۔ گٹروں میں ڈوب رہے ہیں یا کچرے میں ڈوب رہے ہیں لوگ؟ ہمارا ایریا کچرے کا ڈھیر بنا ہوا ہے۔ سب کو بول رہے ہیں مگر کوئی نہیں سنتا، مگر یہ گلیاں ابھی تو صاف ہو گئی، ہم لوگ خود اپنے تعاون سے کرواتے ہیں۔ عوام نے حکومت سے اپیل کی ہے کہ محض من پسند علاقوں پر توجہ کے بجائے پورے شہر میں صفائی مہم کو یقینی بنایا جائے۔ کیمرامین عبداللہ بدر کے ساتھ محمد بلال خان، اے نیوز کراچی۔